مدنی چینل کے ناظرین، مدنی چینل کا سلسلہ ذہنی ازمائی سیزن 4، الحمدللہ عزوجل اب باری آ گئی ہے باب الاسلام سندھ سکر کے طلبہ کی. ہم شروع کرنے جا رہے ہیں اپنا پہلا سیگمنٹ جو کہ ہوگا آپ کا تحریری امتحان. پیارے پیارے مدنی منو اور مدنی چینل کے ناظرین، پہلے سیگمنٹ کا ریزلٹ میرے ہاتھ میں آ چکا ہے. آپ میں سے 41 طلبہ ایسے ہوں گے جو آگے کی جانب جائیں گے تیسرے سیگمنٹ میں. تو شروع کریں اپنا دوسرا سیگمنٹ. تیار ہیں آپ لوگ؟ یا سنانی ہے، کون طلبہ سنائے گا؟ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لك والملك لا شريك لك. مبارک. دوسرے سیگمنٹ کی جانب سے آپ بڑھ رہے ہیں آگے تیسرے سیگمنٹ کی جانب. آ جائیے، سلسلہ ہے تیسرے سیگمنٹ کا. سب سے پہلے رسول کون ہے؟ حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام. لا. حضرت آدم صفی اللہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام. لا. حضرت سیدنا حدیث علیہ السلام. لا. سب سے پہلے رسول حضرت سیدنا نوح علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام. کچھ نمازوں کے نام لے رہا ہوں، توجہ سے سنیے گا، ٹھیک ہے؟ نماز جنازہ، نماز چاش، نماز عوابین، نماز قصر، نماز اشراق، نماز جمعہ، نماز آپ بتائیے تیسرے نمبر پہ کون سی نماز تھی؟ نماز اشراق، نماز تہجد، نماز چاش. مدنی چینل کے ناظرین، ہم نے شہر سے جو ہے 12 طلبہ کو انتخاب کر لیا ہے. کل انشاءاللہ عزوجل ان 12 طلبہ کے درمیان مدنی مقابلہ ہوگا، پھر ان میں سے 6 سلیکٹ ہوں گے جو کہ باب المدینہ کراچی کی طرف آئیں گے.